السلام علیکم. نئے آنے والوں سے گزارش ہے کہ ہمارا چینل سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کو پریس کر دیں اور ویڈیوز کو لائک اور شیئر کریں. آج ہم بنا رہے ایک مزیدار سی سویٹ ڈش. جی ہماری ریسپی ہے آج کی لذیذ شاہی کھویا کھیر. مجھے یقین ہے کہ آپ کو یہ ریسپی پسند آئے گی, بہت مزیدار سی. دیکھیں ہم نے کھیر بنائی ہے اور اب میں آپ کے ساتھ اس کی ریسپی شیئر کرتی ہوں. مجھے یقین ہے آپ کو میری ریسپی پسند آئے گی اور مجھے کمنٹ کر کے آپ میری حوصلہ افزائی ضرور کریں گے اور میرے چینل کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور میری ویڈیوز کو لائک کریں تاکہ میری مزید حوصلہ افزائی ہو اور میں آپ کے لیے اچھی اچھی سی ویڈیوز لاتی رہوں. چلیں اپنی ریسپی سٹارٹ کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. 3 کپ چاول میں نے لیے تھے اور انہیں اچھی طرح دھو کے 1 گھنٹے کے لیے میں نے انہیں بھگو کے رکھ دیا تھا. اب میں اس کو دیچکے میں ڈال رہی ہوں. ساتھ ہی میں نے اس میں تقریباً 3 کلو کے قریب پانی ڈال دیا اور اس کے ساتھ ہی میں نے سبز الائچی ڈال دیا اور اس میں ایک چائے کا چمچ میں نے نمک ڈال کے اس کو چاولوں کو اچھی طرح سے بوائل کر لیا. چاولوں کو ایک بوائل آ گیا. اب میں اسے ہلکی آنچ کر کے اسے ڈھکن دے کے پکنے دوں گی تاکہ چاول اچھی طرح سے گل جائیں. اب میں چیک کرتی ہوں, کافی دیر ہو گئی ہے. دیکھیں چاولوں میں تھوڑا ہی پانی رہ گیا. ہلکی آنچ پہ میں نے کافی دیر تک اسے پکنے دیا تھا. اب ابھی پانی موجود ہے, اسے پانی کو تھوڑا تب تک پکانا ہے چاولوں کو جب تک یہ خشک نہ ہو جائے. دیکھیں ساسا ہلانا بھی ہے اس موقع پہ کیونکہ چاول گل گئے ہیں. اگر ہم چھوڑ دیں گے ایسا ہی تو یہ نیچے لگ جائیں گے. اب اسے تھوڑی دیر ہم اور پکنے دیں گے. یہ دیکھیں چاول بالکل گل گئے ہیں, بالکل چاول کا دانا نظر نہیں آ رہا. دیکھیں ایسے طریقے سے ہمارے گاؤں میں, پنجاب میں, ہمارے گاؤں میں کھیر بنائی جاتی ہے خالص دودھ کی, کھوئے کی. اور یہ ریسپی بھی میری مدر کی ہے, مجھے یقین ہے آپ کو پسند آئے گی. اب دیکھیں میں اسے مسلسل ہلا رہی ہوں. اب ہم اس میں ساتھ ہی دودھ ڈال دیں گے. 3 کلو میں نے اس میں دودھ ڈالا ہے, خالص دودھ لینا ہے. شہروں میں ذرا خالص دودھ ملنا مشکل ہوتا ہے لیکن پھر بھی کوشش کی جا سکتی ہے. اب 2 کپ میں نے اس میں چینی ڈال دی ہے. ہمارے گھر میں چینی بہت زیادہ تیز چینی نہیں کھاتے میٹھے میں, تو اس لیے اگر آپ بہت تیز میٹھے میں اگر چینی آپ بہت زیادہ تیز کھاتے ہیں تو پھر آپ اس میں تھوڑی سی اور ایڈ کر دیں. اب اسے میں بوائل آنے دوں گی اور ساتھ ساتھ تھوڑا سا چمچ بھی ہلاتی رہوں گی تاکہ یہ نیچے نہیں لگے. کھیر بناتے ہوئے سب سے زیادہ جو احتیاط کرنی پڑتی ہے کہ آپ اگر کھیر ذرا سی بھی نیچے لگ جائے تو وہ پوری کھیر میں اس کا ذائقہ آتا ہے, وہ بالکل بھی مزہ نہیں آتا اور ساری آپ کی ڈش جو ہے وہ خراب ہو جاتی ہے. اس لیے کھیر بناتے ہوئے خاص طور پہ چاولوں کی یا کسی بھی چیز کی جب بناتے ہیں تو ہلانا ضروری ہوتا ہے تاکہ وہ نیچے نہ لگے اور اس کا ذائقہ نہ خراب ہو. تقریباً بوائل آنا شروع ہو گیا. اب میں نے اسے پکانا ہے. تب تک یہ ہم پکائیں گے جب تک یہ گاڑھی نہیں ہو جاتی. مجھے یقین ہے آپ کو میرے چینلز کی ریسپیز پسند آ رہی ہوں گی اور ہماری ویڈیوز کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اپنے فرینڈس اور فیملی کے ساتھ. اس سے ہماری حوصلہ افزائی ہوگی اور ہم مزید اچھی اچھی ویڈیوز آپ کے لیے لائیں گے. دیکھیں کھیر کو بوائل آنا شروع ہو گیا ہے. اب اس کو تھوڑی ہلکی آنچ کر کے اسے میں پکنے دوں گی اور ساتھ میں اس میں تھوڑی تھوڑی دیر کے بعد چمچ بھی ہلاتی رہوں گی. مجھے یقین ہے کہ آپ کو ہماری ریسپیز پسند آ رہی ہوں گی.
अब मैं इसमें तकरीबन 15-20 मिनट के लिए पकने के लिए मैंने इसे छोड़ दिया था। उसके बाद मैं एक कप मैंने इसमें नारियल क्रश किया हुआ डाल दिया, आधा कप मैंने इसमें मेवा डाल दिया किशमिश, और आधा से एक कप के करीब मैंने इसमें बादाम भी डाल दिए। बादाम भी क्रश होने चाहिए। अब इसको खीर पक रही है और साथ साथ हम इसे हिलाएंगे भी, क्योंकि ये गाढ़ी होना शुरू हो गई है तो ये नीचे लग जाएगी और फिर इसका जायका बिल्कुल भी अच्छा नहीं रहता। अब इसे 15 से 20 मिनट तक मैं पकने दूंगी। अब मैंने 1 किलो के करीब इसमें खोया डाल दिया। और खोया आपने तब डालना है जब आप खीर उतारने से 5 मिनट पहले, ज्यादा पहले आपने खोया ऐड नहीं करना। अब मैं इसको हिला लूंगी जब खोया, ताकि सारा मिक्स हो जाए। अब देखिए हमारी मजेदार सी लजीज शाही खोया खीर तैयार है। देखिए कितनी गाढ़ी हो गई है, ठंडी कर ली है मैंने, बहुत मजे की और बहुत टेस्टी। आप बनाएंगे तो आपको मेरी ये रेसिपी बहुत पसंद आएगी और मुझे यकीन है कि आप कमेंट करके अपनी राय से जरूर अदा करेंगे। और मुझे यकीन है आपको खीर देख के आपके मुंह में पानी आ रहा होगा, आपका भी जी चाह रहा होगा। तो फिर जल्दी से बनाएं और फिर मुझे बताएं कि आपको कैसी लगी। अल्लाह हाफिज़।